یہاں سے دیکھتے ہو جائیں گے یہ مسجد نمرہ ہے جس میں حج کا خطبہ ادا ہوتا ہے جو آپ نے ٹی وی میں دیکھا ہوگا آج الحمدللہ آپ یہاں کی زیارت کر رہے ہیں جس مسجد میں حج کا خطبہ ادا ہوتا ہے اور اسی مسجد میں پورا سال میں صرف دو نماز ادا کی جاتی ہے یہ سامنے والے دو مینار تین گنبد یا عرفات میں داخل ہیں یہ پیلے پیلے بورڈ آ رہے ہیں اور پیچھے کی طرف سے پیلے پیلے بورڈ آ رہے ہیں یہ لوگ کلر والے یہ اس طرح مسجد کا جو ہے نا تھوڑا سا گلئی والا حصہ عرفات سے باہر ہے باقی پیچھے والا حصہ عرفات میں داخل ہے